नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलायजा फरमाइए। मिस्र में बरसों से नाफिज इमरजेंसी खत्म करने का फैसला। मिस्री हुकूमत का कहना है कि उसने मुल्क में हंगामी हालात का निफाज दहशत गर्दी से लड़ने के लिए किया था। ताहम नाक़िदीन कहते हैं कि सदर अल सीसी ने इमरजेंसी के वसी तर इख्तियारात का इस्तेमाल अपने मुखालिफिन को कुचलने के लिए किया। मिस्र के सदर अब्दुल फताह अल सीसी ने 25 अक्टूबर को ऐलान किया कि 4 बरस से भी ज्यादा अरसे से मुल्क गिर सतह पर नाफिज हंगामी हालत को खत्म करने का फैसला कर लिया गया है। उन्होंने मजीद कहा कि मिस्र उसके अजीम लोगों और वफादारों का शुक्रिया अदा करता है, जिनकी बदौलत खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम का नखलिस्तान बन चुका है। यही वजह है कि मैंने मुल्क भर में हंगामी हालत के निफाज की तजदीद को मनसूख करने का फैसला किया है। मिस्र के कप्ती गिरजा घरों में 2 मुहलक बम धमाकों में दर्जनों अफराद की हलाकत के बाद अप्रैल 2017 में सदर अल सीसी ने हंगामी हालत के निफाज का ऐलान किया था। इन हमलों की जिम्मेदारी नाम निहाद इस्लामी शिद्दत पसंद तंजीम इस्लामिक स्टेट से वाबस्ता एक ग्रुप ने ली थी। धमाकों के 3 माह बाद हंगामी इक़दामात नाफिज किए गए थे, ताहम तभी से हर बरस उनकी तजदीद भी होती रही। हुकूमत का दावा है कि उन बम धमाकों के वक्त मिस्र IS के अस्करियत पसंदों से मुंसलिक तशद्दुद की बढ़ती हुई लहर से नबरत आजमा था और खास तौर पर शुमाल मशरक़ी सेनाई के इलाके में इसका काफी असर व रसूख था। इमरजेंसी के तहत जहां हुक्काम को वसी तर इख्तियारात हासिल हुए, वहीं आज़ादी इजहार और अवामी इज्तिमा जैसे अवाम के आईनी हुकूक भी सल्ब कर लिए गए। इंसानी हुकूक के अलंबरदार ग्रुप सदर अल सीसी की हुकूमत पर यह कहकर शदीद नुक्ताचीनी करते रहे कि इमरजेंसी जैसे सख्त इक़दाम की आड़ में हुकूमत अपने मुखालिफिन और अपने खिलाफ आवाज़ों को कुचलने का काम करती रही। गुज़िश्ता बरस मई में कोरोना वायरस की वबा से निपटने के लिए हंगामी कानून में मजीद तरमीम की गई, जिससे सदर को मजीद इख्तियारात हासिल हो गए। मिस्र के इंसानी हुकूक के ट्रैक रिकॉर्ड पर दबाव के सबब वाशिंगटन और अपने दीगर मगरबी इत्तेहादियों के लिए ये इक़दाम उठाया गया है। मगरबी ममालिक इस हुकूमत के साथ अपने ताल्लुकात दोबारा इस्तवार कर सकें, जो इंसानी तारीख में गुज़िश्ता एक दहाई की जालिम तरीन हुकूमतों में से एक है। इंसानी हुकूक की आलमी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक मिस्र में इंसानी हुकूक की सूरत हाल और मिस्री जेलों के हालात बहुत खराब हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच के मुताबिक तकरीबन 60,000 लोग सिर्फ सियासी वजूहात के सबब जेलों में हैं। तंजीम ने 2016 में मिस्र की जेलों में होने वाले तशद्दुद और दी जाने वाली ईज़ाओं से मुताल्लिक़ एक तफसीली रिपोर्ट शाया की थी। इदारे ने अपनी एक हालिया रिपोर्ट में भी कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग की आड़ में मिस्री हुक्काम ने कानून की हुक्मरानी को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया है। म्यांमार का मसला आसियान की सलाहियतों का इम्तिहान है। आसियान के सरबराहों की कॉन्फ्रेंस ब्राउनी के बंदर सेरी बेगाउन में मंगल को शुरू हुई। म्यांमार ने नाराजगी में अपना कोई नुमाइंदा नहीं भेजा, क्योंकि फौज के सरबराह को इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत से रोक दिया गया था। जनूबी मशरकी एशियाई मुल्कों की तंजीम आसियान की सरबराही कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास से खिताब में न तो तंजीम के चेयरमैन ब्राउनी ने और न ही 10 मुल्की ब्लॉक के सेक्रेटरी जनरल ने म्यांमार की अदम शिरकत के हवाले से कोई जिक्र किया। आसियान ने 15 अक्टूबर को एक गैर मामूली फैसला करते हुए म्यांमार के फौजी सरबराह मिन आंग ब्लैंग को सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत की इजाजत देने से मना कर दिया था। आसियान का कहना था कि मिन आंग ब्लैंग ने मुल्क में खूनरेज सियासी बहरान को खत्म करने का वादा किया था, जिसके तहत म्यांमार में अमन मसाई शुरू करने
کی بات کہی گئی تھی، تاہم وہ اس میں ناکام رہے۔ خیال رہے کہ فوج نے 1 فروری کو میانمار کی سویلین حکومت کو معزول کرنے کے بعد اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا اور آنگ سان سوکی سمیت ان کی جماعت کی متعدد رہنما اس کے بعد سے قید میں ہیں۔ بغاوت کے بعد فوج کے خلاف ہونے والے ملک گیر مظاہروں میں اب تک 1000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ منانگ بیلنگ کو شرکت سے منع کرنا ایک غیر معمولی فیصلہ قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ آسیان کو ایک غیر مؤثر تنظیم سمجھا جاتا رہا ہے۔ یہ آسیان کی جانب سے کسی رکن ملک کے خلاف عائد کردہ اب تک کی سب سے بڑی اور اہم پابندی ہے، اور یہ پابندی اس لیے لگائی گئی ہے کہ فوج نے اپنے وعدے پر عمل نہیں کیا۔ اس بات کا کم امکان ہے کہ آسیان کانفرنس کے فیصلے سے میانمار فوج کے طریقہ کار میں فوری طور پر کوئی تبدیلی آئے گی۔ اس 3 روزہ ورچوئل میٹنگ میں امریکی صدر جو بائیڈن اور روسی رہنماؤں کے شرکت کی بھی توقع ہے۔ آسیان میں براونی، کمبوڈیا، انڈونیشیا، لاؤس، ملیشیا، میانمار، فلپائن، سنگاپور، تھائی لینڈ اور ویتنام شامل ہیں۔ میانمار اس گروپ میں سابقہ فوجی حکومت کے دوران 1997 میں شامل ہوا تھا۔ شاہ رخ خان کے لڑکے آرین کی ضمانت مسترد کیے جانے کی کوئی وجہ نہیں، پرشانت بھوشن کا بیان۔ آرین خان سے متعلق ڈرگز کیس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس کی بنیاد پر انہیں ضمانت سے انکار کیا جا سکے۔ ضمانت مسترد کرنے کی 3 بنیادیں ہیں۔ پہلا یہ کہ اگر اسے ضمانت دی گئی تو وہ بھاگ جائے گا، پھر اگر وہ مقدمے کا سامنا کرنے کے لیے نہیں آئے گا تو اس معاملے میں صرف تفتیش جاری ہے۔ دوسرا، اگر اسے ضمانت مل جاتی ہے تو وہ گواہوں اور شواہد سے چھیڑ چھاڑ کرے گا، اور تیسرا ہے کہ اس نے بہت سنگین جرم کیا ہے۔ اگر اسے ضمانت مل گئی تو وہ دوبارہ یہ جرم کرے گا۔ آرین خان کے معاملے میں تینوں میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر ضمانت دی گئی تو وہ بھاگ جائے گا، صرف مقدمے کی سماعت کے لیے نہیں آئے گا۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ یہ قابل ستائش بات ہے کہ سعودی عرب اب دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جس نے کورونا کی وبا پر تقریباً پوری طرح قابو پا لیا ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں ہفتے کے روز کورونا کے 50 سے کم نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ فعال کیسز کی تعداد میں کمی آئی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 43 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ 38 افراد صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا کے مزید 2 مریض چل بسے، جس کے بعد مرنے والوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 8774 ہو گئی ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ مملکت میں کورونا کے فعال کیسز میں سے 74 مریضوں کی حالت نازک ہے، جو انتہائی نگہداشت کے یونٹس میں زیر علاج ہیں۔ اب تک 5,48,205 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں سے 5,37,246 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اب تک 4,50,93,830 کورونا ویکسینز کی خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ یہاں اس بات کا ذکر بے جانا ہوگا کہ مملکت میں تیسرا بوسٹر ڈوز بھی لگایا جا رہا ہے، اور 2 ڈوز مکمل ہو کر 6 ماہ کا عرصہ گزرنے کے بعد وزارت صحت کی جانب سے از خود تیسرے ڈوز کی تاریخ عوام کو ان کے موبائل پر دی جا رہی ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں محمود شاہد کو سماعت فرمائیے گا۔ چند مختصر نظمیں آپ کی ادب شناس سماعتوں کی نظر ہیں۔ نظم کا عنوان ہے دعا۔ زندگی سے خوبصورت، بیش قیمت، غیر معمولی کوئی شے ہے زمیں پر آسماں میں، تو طلب میری بجا ہے، اور نہیں ہے کوئی بھی شے تو دعا میری کیا مانی۔ دوسری نظم کا عنوان ہے میں خلا کی بے ابتدا بے انتہا
وسعتوں کی تاریکیوں میں گم شدہ، بے وزن ذرے کا شکستہ ایک ذرہ، وقت کی زنجیر پہنے محو گردش ہوں زمین و آسماں کے دوش پر۔ نظم کا عنوان ہے عناصر کا پریشان ہونا۔ ہجوم تاروں کا کہکشاں کی صورت، دور فلک پر تابندہ راہوں میں محو رقصاں، بے اندازہ ذرے، حد نگاہ صحرا در صحرا، زمیں پہ ساکت گداز چادر، صف در صف موجیں، ساحل سے ساحل تک رواں دواں سا دریا، سر شاری میں غرق، قطار اندر قطار پیڑ، شاخوں میں شاخیں، چاروں جانب سبز گھنے اور بلند خیمے، چشم زدن میں شورش نے سر اٹھایا، بد امنی نے شبخوں مارا، تارے ٹوٹے ذرے بکھرے، تارے ٹوٹے ذرے بکھرے، موجیں بفری درخت الجھے، روشن چہرہ شکست خوردہ، ساکت پیکر چاک گریباں، زندہ منظر خون آلودہ،